हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि ठीक ठाक होंगे। और जनाब, कैसा गुजर रहा है आपका दिन? आज क्या प्लान्स हैं आप लोगों के और क्या आप आज अचीव करना चाहते हैं? हमारी दुआएं आपके साथ हैं और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह आपके तमाम कामों को आसान करे। और हम आपके लिए लेकर आए हैं हमेशा की तरह सिलसिलेवार नावल तेरा फंसू ही मेरा जुनून ठहरा। जी जनाब, ये आपका पसंदीदा नावल बन चुका है और इसकी आज हम लेकर आए हैं एपिसोड 11, जिसको आपके लिए लिख रही हैं आयत नूर। तो चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी कोई भी एपिसोड आप मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। गार्ड ने पूरी कुव्वत लगाई थी खुद को नीचे गिरने से बचाने के लिए, क्योंकि अगर वो यहाँ से गिरता तो 5-6 हड्डियाँ टूटना तो लाजिम था। इसी असना में साहिर ज़मीन के करीब पहुंच चुका था। ज़मीन से चंद फीट ऊपर रस्सा ख़त्म हो चुका था। तभी साहिर ने रस्सा छोड़ते हुए कदम ज़मीन पर लगाए। बाहर सब अलर्ट दिखाई दे रहे थे। गार्ड चारों तरफ फैल चुके थे। एक सरासीमगी की सी कैफियत थी। साहिर ने कैप खिसका कर चेहरा ढांपा। मिला क्या? एक गार्ड ने इसे यूनिफॉर्म में मलबूस देखकर अपना ही साथी समझा। तभी पूछ गया, नहीं इधर तो नहीं है। साहिर बात मुकम्मल करता तेज़ी से उसके बराबर से गुजरा, साथ ही जेब में अटके चाकू पर गिरफ्त मजबूत की। बचाओ बचाओ मुझे, प्लीज़ कोई है, बचाओ! ऊपर बंधा गार्ड ज़ोर से चिल्लाया था। नीचे मौजूद गार्ड चौंके। साहिर उन्हें चौकन्ना होता देखकर फ़ौरन भागा था वहाँ से। अरे वो जा रहे, पकड़ो उसे! सब गार्ड्स अफरा तफरी के आलम में उसकी जानिब भागे थे। साहिर की रफ्तार खासी तेज़ थी। भागते भागते एकदम वो रुका। निगाह एक तरफ खड़ी 2 गाड़ियों तक गई। साहिर ने 2 गाड़ियों को चेक किया, लेकिन गाड़ियां लॉक थीं। उसने अब पलट कर पीछे आते 10-12 बंदों को देखा। अगर ये लोग गाड़ी में उसका पीछा करते तो उसके फरार की सब राहें मसदूद हो जाती। ऊपर से उसे ये भी अंदाज़ा नहीं था कि ये जगह कौन सी है और यहाँ से किस सिमत को जाना है। कुछ सोचकर साहिर ने चाकू थाम कर पूरी कुव्वत से गाड़ी के टायर पर वार किया। टायर फट गया था। टायर से तेज़ी से हवा निकलने लगी। यही अमल उसने दूसरी गाड़ी के साथ भी दोहराया। दोनों गाड़ियां अब नाकारा हो चुकी थीं। साहिर ने गर्दन मोड़ कर देखा तो वो लोग खासे नज़दीक पहुंच चुके थे। उसके लबों पर इस्तेहज़ाई मुस्कुराहट उभरी। अगले ही पल वो उठकर भागा था और चंद सानियों में ही उनकी पहुंच से काफ़ी दूर जा चुका था। न जाने कितनी देर हो चुकी थी उसे भागते हुए। शेब करमानी के बंदे अब तक उसके पीछे थे। उनके पास बाइक्स भी थीं और साहिर उन्हें चकमा देकर भागते भागते अब थकने लगा था। कुछ फासले पर लाइटिंग दिखाई दे रही थी, जिससे यही अंदाज़ा हो रहा था कि शायद रिहायशी इलाका शुरू होने को है। वो कोई कब्रिस्तान था शायद, जहाँ एक दरख्त की ओट में खड़ा साहिर अपनी सांस हवा कर रहा था। तभी मोड़ मुड़ती बाइक की रोशनी बराह रास्त उसके चेहरे पर पड़ी। साहिर ने फौरन आंखों पर हाथ रखा। बहुत सी आवाज़ें सुनाई देने लगी थीं, मतलब वो उस तक पहुंच चुके थे। साहिर फिर से भाग उठा था कि वो जानता था इतना आसान नहीं था शेब करमानी के बंदों से पीछा छुड़ाना। फायर करो इस पर, ये ऐसे नहीं पकड़ा जाएगा। उसे भागते देखकर एक गार्ड चिल्लाया। अगले ही पल फायर खोल दिए गए थे। खुद को बचाते बचाते भी एक बुलेट साहिर के बाजू को छूती हुई निकल गई थी। साहिर को लगा जैसे उसके बाजू को आग ने छुआ हो। बिसाख्ता उसके कदम लड़खड़ाए थे। आंखों तले अंधेरा छाया था। तकलीफ जब्त करते हुए उसने बाजू को थाम कर देखा, जहाँ तेजी से निकलता खून सफ़ेद शर्ट को रंगीन करता जा रहा था। साहिर ने लब भेज कर पीछे आती बाइक को देखा, फिर एक जानिब पड़े कतरे बड़े से पत्थर को। अगले ही पल उसने वो पत्थर उठाकर बाइक का निशाना लेते हुए सड़क की तरफ उछाल दिया था। पत्थर बाइक के अगले टायर से टकराया और दूसरे ही लम्हे बाइक और बाइक सवार दोनों हवा में उछलते हुए ज़मीन बोस हुए। साहिर ने एक निगाह अपने बाजू के ज़ख्म पर डाली। अभी ज़ख्म ताज़ा और गर्म था। उसके पास बस चंद मिनट थे अपनी जान बचाने के लिए, क्योंकि जैसे जैसे ज़ख्म ठंडा होता जाता तकलीफ ही बढ़ती जाती, फिर शायद भागना भी मुश्किल हो जाता। साहिर ने पूरी कुव्वत सर्व करते रिहायशी इलाके की जानिब दौड़ लगा दी थी। भागते दौड़ते कदमों और 2 बाइक्स की आवाज़ मुसलसल उसके ताकों में थी। रिहायशी इलाके में पहुँचते पहुँचते साहिर की हिम्मत जवाब दे गई। बाजू से बहता बेतहाशा खून उस पर नकाहत तारी कर रहा था। टांगें बेजान हो चुकी थीं।
सांस फूल रहा था। वो चंद लम्हों के लिए घर की दीवार से टेक लगाए गहरे सांस लेने लगा। लेकिन ये जगह महफूज हरगिज़ नहीं थी। उसे अब कोई महफूज ठिकाना तलाश करना था, जहाँ कुछ देर छुपकर वो उन गुंडों से जान छुड़वा सकता था कि फिलवक्त उनका मुकाबला करने की हिम्मत नहीं थी उसमें। उसने पीछे मौजूद घर की दीवारों को देखा, लेकिन दीवारें खासी ऊंची थीं। साहिर की निगाह कुछ फासले पर बने एक घर की तरफ उठी, जिसकी चारदीवारी निस्बतन छोटी थी। वो अपनी सोच को अपनी जामा पहनाता तेज़ी से उस घर की जानिब बढ़ा। आवाज़ें करीब से करीबतर होती जा रही थीं। साहिर ने दीवार पर हाथ जमाए और दूसरे ही लम्हे वो दीवार फलांगता घर में दाखिल हो गया। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे। वो सियाह ढीली सी शर्ट और सियाह ट्राउज़र में मलबूस नीम तारीख लॉन में इधर उधर चहलकदमी करती ख्यालों की हसीन वादी में खोई अपने हाथों पर लगी मेहंदी को देख रही थी। कानों में किसी की सहर भूखती आवाज़ की बाज़गश थी। सिर्फ एक दिन और, इसके बाद तुम हमेशा के लिए मेरी हो जाओगी। मैं बहुत बेसब्रा हूँ तुम्हें अपनी दुल्हन के रूप में देखने के लिए। लेकिन ये कमबख्त वक्त गुजर ही नहीं रहा। अदन की नरम गरम सी सरगोशी उसे अब भी शर्म से दो चार कर गई थी। एक अलूही मुस्कान ने दानीन के लबों को छुआ। शामेंशन से अभी तक शोर शराबे की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जिसका मतलब था कि मेहंदी का फंक्शन उरूज पर था। वो इस वक्त यहाँ बड़ी फुप्पो के घर में अकेली थी। कोमल और समिया ने उसकी तन्हाई के एहसास से आज रात उसके पास रुकने की ऑफ़र की थी, लेकिन दानीन नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से वो दोनों शामेंशन में होने वाला मेहंदी का फंक्शन मिस करें। उसने उन्हें बेफिक्र होकर फंक्शन अटेंड करने को कहा था। वैसे भी बड़ी फुप्पो की सास ज़ईफ़ थी और उन्होंने फंक्शन में जाने से मना कर दिया था, इसलिए उनके घर में मौजूदगी दानीन के लिए तसल्ली का बाइस थी। वो तो कब की दवा लेकर सो चुकी थी, लेकिन दानीन की आंखों से नींद कोसों दूर थी। तभी अदन को बुरी तरह से मिस करते हुए वो कल के हवाले से खुशकुन ख्यालात को दिल में जगह दिए लॉन में चली आई थी। यूं ही मगन से अंदाज में नम होती घास पर नंगे पैर चलते हुए उसे अजीब सी आवाज़ सुनाई दी, यूं जैसे कोई दीवार फलांग कर अंदर आया हो। कौन है? सिरस से मुड़ते हुए दानीन ने किसी इंसानी हवले को देखकर सवाल किया। खौफ की एक लहर उसके पूरे वजूद में सरायत कर गई। घर इस वक्त खाली था। सब लोग मेहंदी के फंक्शन में गए हुए थे। ऐसे में किसी का यूं दीवार फलांग कर आना, इसका क्या मतलब हो सकता था? अदन, आप हैं क्या? दानीन ने किसी उम्मीद के तहत पूछा, क्योंकि अदन आजकल जितना बेकरार हो रहा था, उससे ऐसी किसी भी हरकत की तवक्को की जा सकती थी। शायद वो मेहमानों से आंख बचाकर चला आया हो उससे मिलने। अदन, दीवार की ओट में छुपे उस वजूद के करीब जाकर दानीन ने उसे पुकारा, लेकिन मुकाबिल ने उसे समझने का मौका दिए बगैर सख्ती से उसके मुंह पर अपना दायां हाथ जमाते हुए उसे दीवार के साथ लगाया था। दूर से आती हल्की सी रोशनी में उस शख्स का चेहरा वाज़ेह हुआ तो दानीन की आंखें खौफ से फटने वाली हो गईं। साहिर ने बाएं हाथ की उंगली अपने लबों पर रखते हुए उसे खामोश रहने का इशारा किया। उसके हाथ अभी तक दानीन के मुंह पर जमा था। कहाँ गया वो? ढूंढो उसे, वो भागने ना पाए। अचानक बाहर से बहुत से लोगों के चलने और धीमे लहजे में बातें करने की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। दानीन के सामने खड़ा साहिर इंतहाई चौकन्ना था। घर की चारदीवारी पर हाथ जमाकर बाहर मौजूद लोगों में से एक शख्स ऊंचा हुआ था। तभी साहिर दानीन को लिए अंधेरे की जानिब सरका। वहाँ छाए हौलनाक सन्नाटे को महसूस करके वो शख्स नीचे उतर गया। अंदर बिल्कुल खामोशी है। मुझे लगता है वो यहाँ नहीं है, शायद भाग चुका है, वो शख्स अब अपने साथी को बता रहा था। ज़ख्मी हालत में कहाँ तक भागेगा? आज बचना नहीं चाहिए वो। ये शायद उनके लीडर की आवाज़ थी। उसके साथ ही भागते कदमों की आवाज़ें दूर जाती महसूस हुईं। उनके जाने का यकीन करके साहिर ने दानीन के लबों से हाथ हटाया, फिर उससे फांसे पर हुआ। थैंक्स, वो सपाट सी लहजे में शुक्रिया अदा करता वहाँ से शायद जाने वाला था, जब बाजू में उठती टीसों पर कराह कर रह गया। दानीन की निगाह उसके बाजू पर पड़ी, जहाँ भल भल खून बहता उसकी सफ़ेद शर्ट को सुर्ख करता जा रहा था। ये सब? वो एक पल को दंग सी रह गई। साहिर अब बाएं हाथ से दाएं बाजू पर बना जख्म दबाते हुए खून रोकने की कोशिश कर रहा था। उसका बायां हाथ सुर्ख हो चुका था। एक मदद और कर सकती हैं आप मेरी? मुझे फर्स्ट एड बॉक्स की ज़रूरत है, अर्जेंट।
उसने तकलीफ के आलम में दानीन को मुखातिब किया। हाँ हाँ चलो मेरे साथ। दानीन जैसे होश में आई थी। बेशक दानीन से उसकी पहली मुलाकातें भी कुछ ख़ास नहीं थीं। आज भी हर बार की तरह वो उसे गुंडा मवाली ही समझी थी, लेकिन इस वक्त उसके सामने एक इंसान खड़ा था जो ज़ख्मी था। वो मेडिकल की स्टूडेंट थी और इंसानियत के नाते उस ज़ख्मी शख्स की मदद करना उस पर फ़र्ज़ था। साहिर ज़ख्म को दबाए उसके पीछे चला आया। दानीन जिस कमरे में खुद ठहरी थी उसे उसी कमरे में ले आई। बैठें, मैं फ़र्स्ट एड बॉक्स लेकर आती हूँ। साहिर को कमरे की दहलीज पर रुकते देखकर दानीन ने उसे मुखातिब किया और कमरे से निकल गई। साहिर जज्बात में सर हिलाते हुए आगे बढ़ता बेड के किनारे टिक गया। ये लें। दानीन ने फ़र्स्ट एड बॉक्स उसकी जाने बढ़ाया, लेकिन फिर उसके खून आलूद हाथ देखकर खुद ही फ़र्स्ट एड बॉक्स से सामान निकालने लगी। ज़्यादा खून बह जाने के बाइस अब साहिर को चक्कर आ रहे थे। आप शर्ट का बाजू ऊपर करें, मैं देखती हूँ ज़ख्म। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी वो संजीदगी से कह रही थी। साहिर ने एक नज़र शर्ट के बाजू पर डाली। ये शर्ट गार्ड की थी और उसे तंग थी। बाजू भी तंग थे जिन्हें ज़ख्म से ऊपर तक ले जाना मुमकिन नहीं था। शर्ट का बाजू ऊपर नहीं होगा, शर्ट उतारनी पड़ेगी, साहिर ने तकलीफ से कराहते हुए कहा और बटन खोलने शुरू किए। दानीन ने आईने में नजर आते उसके अक्स को देखा जो बेड पर बैठा बाएं हाथ से शर्ट उतारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इस अमल के दौरान बाजू पर लगी जख्म का दर्द बढ़ता जा रहा था। उसके बाएं हाथ पर लगा खून भी शर्ट पर जा बजा निशान छोड़ता जा रहा था। वेट अ मिनट। दानीन उसके चेहरे पर अजियत देखती मुड़ी और उसके करीब चली आई। एक पल को वो झिझकी थी, लेकिन फिर उसमें एक डॉक्टर की रूह बेदार हुई तो वो सब ख्यालात झटकती खुद उसकी खून आलूद शर्ट उतारने लगी। इस शख्स को जख्मी हालत में देखकर दानीन को ये भी याद नहीं रहा था कि वो इस वक्त नाइट ड्रेस में मलबूस है और दुपट्टा भी गायब है। उसे याद था तो सिर्फ ये कि इस वक्त एक मरीज़ उसके सामने मौजूद है जिसका इलाज करके वो अपने डॉक्टर होने का हक अदा कर सकती है। उसे करीब पाकर साहिर की निगाहें पल में झुकी थीं। दानीन थोड़ा सा झुकते हुए अब उसकी शर्ट के बटन खोल रही थी। इसी लम्हे किसी ने ये मंजर कैमरे में कैद किया था जिसकी उन दोनों को ही खबर नहीं हो सकी। दानीन अब उसकी शर्ट उतार रही थी। साहिर तकलीफ़ के आलम में था और दानीन इस वक्त इंसानियत और हमदर्दी के जज्बात से चूर। दोनों को ही अपने दरमियान मौजूद गुर्बत का अंदाज़ा नहीं हो सका था, लेकिन दरवाजे से बाहर खड़ा वजूद हर लम्हे को अपने कैमरे में महफूज करता जा रहा था। तस्वीर इस रुख से ली जा रही थी कि उन दोनों का करीब होना दिखाई दे रहा था, लेकिन साहिर का जख्म नहीं। कोई भी इन तस्वीर को देखता तो गलत मतलब ही निकालता। शुक्र है गोली बस छू कर निकली है, लेकिन खून काफ़ी ज़्यादा बह गया है। आपको एहतियात करनी होगी चंद दिन, अपनी खुराक भी बेहतर रखिएगा। दानीन किसी किस्म का कोई सवाल किए बगैर चेहरे पर संजीदगी लिए उसका जख्म साफ कर रही थी, लेकिन साहिर उसकी जाने मुतवज्जा ही नहीं था। उसका दिमाग तेज़ी से कुछ सोच रहा था। उसे आइंदा का लाया अमल तय करना था। दानीन ने भी मज़ीद कोई बात किए बगैर खामोशी से उसकी बैंडेज की, कनपट्टी पर और होठ के किनारे पर लगे जख्म को भी साफ़ किया। फिर फर्स्ट एड बॉक्स का सामान समेटने लगी। साहिर की पिछली जानिब सीज़र पड़ी थी। दानीन ने सीज़र पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया था, लेकिन तभी वो उठने की कोशिश करते साहिर के पाँव से अटक कर लड़खड़ाई थी। तवाज़ुन बरकरार न रख पाने पर वो साहिर से टकराई। साहिर जो हाथ धोने की गर्ज से अपनी जगह से उठ रहा था, इस नागहानी आफत पर दानीन को संभालते वो भी बेड पर गिरा। दानीन के रेशमी बालों ने उसके चेहरे को ढांपा था और उसके साथ ही ये लम्हा भी कैमरे की आंख में महफूज हो गया। दानीन ने सख्ती से आंखें मींची। चंद सानिए गुजरने पर जब अपनी पोजीशन का ख्याल आया तो वो बौखलाती हुई उठी। आई एम सॉरी। खफ़ा से सूख पड़ते हुए वो माजरत करती नीचे गिरे हुए फर्स्ट एड बॉक्स और बिखरी चीज़ों को उठाने लगी। साहिर भी तासुर चेहरे के साथ सर झटकते उठकर बैठा। बेख्याली में ही निगाहें दानीन के हाथों पर भटकने लगीं। मेहंदी बहुत खूबसूरत लग रही है आपके हाथों पर। उसके हाथों पर लगी मेहंदी देखते हुए साहिर दिल की बात को ज़बान दे गया था। उसने आज से पहले कभी किसी के हाथों पर मेहंदी का रंग इतना जचता हुआ नहीं देखा था। उसकी बात पर दानीन एक पल को रुकी, निगाहें झुकाकर अपने हाथों को देखा। अदन के नाम की मेहंदी का इतना गहरा रंग देखकर उसके लबों पर मुस्कान उभरी थी। साहिर बगौर उसके चेहरे के तासुरात को देख रहा था। शादी है आपकी? उसके चेहरे को पढ़ते हुए साहिर ने अंदाज़ा लगाया। दानीन चौंकी।
آپ کو کیسے پتا؟ اس نے حیرت سے ساحر کی جانب دیکھا۔ آپ کے چہرے کے خوبصورت رنگوں اور مہندی کو دیکھ کر، چہرے پر بکھری مسکراہٹ سے۔ ساحر نے سچائی بیان کی تھی۔ دانین حیرت زدہ سی رہ گئی۔ تو کیا یہ شخص چہرہ پڑھنے کے ہنر سے بھی واقف تھا؟ واش روم استعمال کر سکتا ہوں؟ مجھے ہاتھ دھونے ہیں۔ ساحر نے اجازت طلب کی تھی۔ دانین نے آہستگی سے اس بات میں سر ہلایا۔ ساحر واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ میری مدد کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ ہیو اے بلیسڈ لائف۔ گڈ بائے۔ ساحر کو اندازہ تھا کہ شعیب کرمانی کے بندے اب تک جا چکے ہوں گے۔ اسے اب جلد سے جلد یہاں سے نکلنا تھا۔ تبھی اس نے ایک جانب پڑی شرٹ اٹھائی اور اسے پہننے لگا۔ شرٹ بمشکل پہن تو لی تھی، لیکن اب پھر سے شرٹ کے بٹن بند کرنے کا مرحلہ درپیش تھا۔ دانین نے اس کے کہے بغیر ہی فرسٹ ایڈ باکس ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا اور اس کے قریب آتے ہوئے اس کی شرٹ کے بٹن بند کر دیے۔ تھینکس۔ 3 ملاقاتوں میں پہلی بار ساحر کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ دکھائی دی تھی۔ دانین نے فقط اسبات میں سر ہلایا، پھر فرسٹ ایڈ باکس تھاما۔ ساحر تیز قدموں سے چلتا دروازے کی جانب بڑھا۔ دروازے کے باہر کھڑی سمن فوراً اوٹ میں ہوئی تھی۔ ساحر مین گیٹ کی جانب بڑھ رہا تھا، جبکہ دانین فرسٹ ایڈ باکس رکھنے پھپھو کے کمرے کی جانب چلی گئی۔ ان دونوں کے کمرے سے جاتے ہی سمن بھی وہاں سے کھسک گئی۔ لان سے گزرتے ہوئے وہ اپنے فون میں چند منٹ قبل لی گئی ساحر اور دانین کی تصاویر دیکھ رہی تھی۔ لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ پلان کر چکی تھی کہ اسے آگے کیا کرنا ہے۔ انتظار تھا تو فقط کل کا۔ یقیناً کل کا سورج اس کے لیے خوشیاں اور دانین کے لیے بربادی لانے والا تھا۔ دروازے سے نکلتے ہوئے سمن کے سیل فون پر کال آنے لگی۔ ہاں دن؟ نہیں، میں آئی تو تھی پھپھو کے گھر تاکہ تمہاری بات کروا سکوں دانین سے، لیکن دانین سو رہی ہے۔ میں نے اسے ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، اسی لیے واپس آ رہی ہوں میں۔ اس نے بڑی صفائی سے عدن سے جھوٹ بولا تھا۔ دوسری جانب سے مایوس لہجے میں اوکے کہہ کر کال کاٹ دی گئی۔ سمن خوشگوار موڈ لیے شاہ مینشن کی جانب بڑھ گئی۔ صبح کے 4 بج رہے تھے۔ وہ چاروں لاہور میں موجود میجر عبید اللہ کے اپارٹمنٹ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ جب کمرے کا دروازہ کھلا اور میجر عبید اللہ اندر داخل ہوئے، وہ سب ان کے احترام میں اٹھ کھڑے ہوئے۔ سب خیریت ہے نا سر؟ آپ نے اتنی صبح صبح یوں اچانک ہم سب کو یہاں بلایا؟ طلحہ نے ان کے چہرے پر ازحد پریشانی دیکھی تو سوال پوچھ ڈالا۔ طلحہ خیریت ہی تو نہیں ہے۔ ہم نے اپنے تمام تر ذرائع استعمال کر لیے، لیکن میجر ظاہر کہاں ہے، کس حال میں ہے، کچھ خبر نہیں مل رہی۔ خدا جانے اسے زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا۔ میجر ظاہر ISI کا ایک اہم رکن ہے اور اسے کھونے کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے۔ ابھی تک یہ بات لیک نہیں ہوئی، لیکن اگر اس بارے میں کسی کو بھی علم ہو گیا تو میڈیا اس نیوز کو بہت اچھالے گا، جس سے ISI کی ریپوٹیشن پہ اثر پڑ سکتا ہے۔ دشمن کو بھی جشن منانے کا موقع مل جائے گا۔ میجر عبید اللہ کی پریشانی ان کے لہجے سے بھی صاف ظاہر تھی۔ ساحر اتنا غیر ذمہ دار نہیں ہے کہ اپنے مشن کو ادھورا چھوڑ کر کہیں چلا جائے، اور فرض کرو وہ مشن کے حوالے سے ہی کہیں گیا ہے، تب بھی ہمیں انفارم ضرور کرتا، کیونکہ وہ مجھ سے رابطے میں تھا اور مشن کی ساری ڈیٹیلز مجھ سے ڈسکس کر رہا تھا۔ 3 دن پہلے جب میری اس سے بات ہوئی تھی تو وہ کافی الجھا ہوا سا لگ رہا تھا، یوں جیسے کوئی بات اسے اندر ہی اندر پریشان کری ہو، لیکن وہ کسی سے شیئر نہ کرنا چاہتا ہو، اور میرا اندازہ ہے کہ وہ پریشانی اس مشن کے حوالے سے ہی تھی۔ لیکن اب اس کی یوں گمشدگی بہت سے سوالات اٹھا رہی ہے۔ مجھے شک ہے کہ ضرور اس میں کسی دشمن کا ہاتھ ہے۔ خدا نہ کرے کہ ساحر کو کوئی نقصان پہنچایا گیا ہو، لیکن میرے ذہن میں اب اس طرح کے ہی خیالات آ رہے ہیں، کیونکہ ساحر اگر سیف ہوتا تو کم از کم اسے ضرور رابطہ کرنے کی کوشش کرتا۔ میجر عبید اللہ زندگی میں شاید پہلی بار اس طرح پریشان ہوئے تھے۔ سر کے حوالے سے تو ہم بھی بہت پریشان ہیں۔ کس قدر عجیب بات ہے، طارق کا کہنا ہے کہ رات کے وقت سر اپارٹمنٹ میں موجود تھے، انہیں سوتے ہوئے بھی دیکھا طارق نے، لیکن صبح جاگنے پر انہیں غیر موجود پایا۔ اگر کوئی اپارٹمنٹ میں آتا تو طارق کی آنکھ لازماً کھل جاتی، اور اگر ساحر سر خود کہیں گئے تھے تو انہوں نے انفارم کیوں نہیں کیا؟ روحان مخاطب ہوا تھا۔ یہ معاملہ خاصا الجھ چکا تھا۔ کسی دشمن کا ہاتھ تو نہیں اس کے پیچھے؟ طلحہ کا انداز پرسوچ تھا۔ اس وقت دشمن تو بس ایک ہی ہے سر، اور وہ ہے شعیب کرمانی۔
लेकिन عظیم اور طلحہ کل سے شعیب کرمانی پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس کی کسی قسم کی کوئی غیر معمولی سرگرمی نوٹ نہیں کی گئی۔ وہ تو بالکل پرسکون ہے۔ طارق نے بھی گفتگو میں حصہ لیا۔ اس کی بات پر ایک جانب موجود عظیم نے چور نگاہ میجر عبید اللہ کے چہرے پر ڈالی۔ وہ شعیب کرمانی پر نظر رکھنے کے لیے نہیں بلکہ شعیب کرمانی کو ISI کی نظروں سے بچانے کے لیے طلحہ کے ساتھ تھا۔ یہی بات تو سمجھ میں نہیں آ رہی۔ شعیب کرمانی کو ہی اس وقت سب سے زیادہ خطرہ تھا ساحر سے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ ساحر اس کے مشن کو ناکام کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، لیکن اس سب کے پیچھے وہ نہیں ہے تو پھر یہ کون کر سکتا ہے بھلا؟ میجر عبید اللہ نے الجھے ہوئے سے انداز میں تھوڑی کھجائی۔ ان کی اس بات کا جواب کسی کے پاس نہیں تھا۔ تبھی کمرے میں خاموشی چھائی رہی۔ طارق، جب تم جاگے تھے تو کیا فلیٹ سے کوئی ایسی چیز نہیں ملی جس سے ساحر کے بارے میں کچھ اندازہ لگایا جا سکے؟ تم نے جب آخری بار اسے دیکھا تھا وہ کیا کر رہا تھا؟ کوئی فون کال آئی ہو اسے تمہارے نمبر پر یا لینڈ لائن پر؟ کچھ لکھ کر رکھ گیا ہو ساحر، کوئی نوٹ یا کچھ اور؟ میجر عبید اللہ نے دل میں ایک آس یہ طارق کو مخاطب کیا تھا۔ نہیں سر، مجھے تو جگایا ہی عظیم نے تھا۔ رات کو میں مین ڈور بند کر کے سویا تھا، لیکن عظیم نے بتایا کہ صبح جب وہ آئے تو دروازہ کھلا ہوا تھا اور ساحر موجود نہیں تھا۔ ہاں البتہ گمشدگی سے قبل رات کو ساحر اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھا کچھ لکھ رہا تھا۔ میں کافی دینے آیا تو ساحر نے نوٹ پیڈ پر ہاتھ رکھ کر اسے چھپا لیا۔ شاید وہ مجھے نوٹ پیڈ دکھانا نہیں چاہتا تھا۔ پھر میں سونے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد ساحر نے مجھ سے میرا فون مانگا تھا۔ نیند کے عالم میں ہی میں نے اسے فون تھما دیا۔ پھر رات کو ایک بار آنکھ کھلی تو ساحر کو بستر میں پایا، اور جب صبح عظیم نے مجھے جگایا تب ساحر تھا ہی نہیں۔ نہ اسٹڈی ٹیبل سے کچھ ملا اور نہ ہی میرے فون کی سرچ ہسٹری سے۔ لینڈ لائن کو چیک کرنے کی کوشش کی تھی میں نے، لیکن اس کی تار بھی ٹوٹی ہوئی تھی۔ یہ نہیں پتا کب سے، کیونکہ ہم نے اس فلیٹ میں آ کر کبھی لینڈ لائن استعمال ہی نہیں کیا۔ طارق نے حرف بحرف ساری بات بتا دی۔ میجر عبید اللہ کے چہرے پر مایوسی چھائی ہوئی تھی۔ جی سر، طارق بالکل صحیح کہہ رہا ہے۔ صبح جب میں آیا تو ساحر سر موجود نہیں تھے۔ میں نے طارق کو جگایا تو خود بھی لائن تھا کہ ساحر سر کہاں گئے۔ ہمیں لگا وہ کسی کام سے گئے ہوں گے، آ جائیں گے، لیکن جب دوپہر بھی ڈھلنے لگی اور سر کا کچھ پتہ نہیں چلا تب ہم نے طلحہ اور روحان کو بتایا۔ خود اپنے طور پر سر کو ڈھونڈنے کی کوشش بھی کی، شعیب کرمانی کو بھی فالو کیا، لیکن سب کوششیں ناکام ہو گئیں۔ ہر طرف سے مایوس ہو کر ہی آپ کو انفارم کیا ہے ہم نے۔ عظیم نے بھی لہجے میں ساحر کے لیے فکر سمونے کی کوشش کی، ساتھ ہی دل میں خود کو شاباشی دی۔ وہ صبح صبح اس نیت سے طارق اور ساحر کے فلیٹ میں آیا تھا تاکہ یہاں موجود سارے ثبوت مٹا سکے۔ اسٹڈی ٹیبل پر موجود نوٹ پیڈ جس پر لفظ اتبا کو ڈی کوڈ کیا گیا تھا اور ڈسٹ بن میں پھینکے گئے سب کاغذات اس نے غائب کر دیے تھے۔ لینڈ لائن کی تار بھی اسی نے کاٹی تھی، لیکن طارق کے فون سے سرچ ہسٹری شاید ساحر نے خود ہی ڈیلیٹ کر دی تھی۔ اب کسی قسم کے ثبوت کا نام و نشان نہیں رہا تھا۔ شعیب کرمانی اور راہ کے مشن کے حوالے سے بھی کوئی اپڈیٹ نہیں ہے ہمارے پاس کہ وہ کیا کرنے والے ہیں کیا نہیں۔ پھر ساحر کا غائب ہونا، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کس معاملے پر توجہ دیں۔ شعیب کرمانی کے مشن کے بارے میں سب انفارمیشن ساحر کے پاس تھیں اور ساحر خود غائب ہے۔ میجر عبید اللہ بات مکمل بھی نہ کر پائے تھے کہ طارق کا فون بجنے لگا۔ میجر عبید اللہ سمیت سب کی نگاہیں اس کی طرف اٹھیں۔ اس نے ہڑبڑا کر فون نکالا۔ ایسی میٹنگز کے دوران انہیں سیل فون سائلنٹ پر رکھنے کی ہدایت ہوتی تھی، لیکن طارق فون سائلنٹ پر لگانا بھول گیا تھا۔ آئی ایم سوری سر۔ اس نے شرمندگی کے عالم میں معذرت کرتے ہوئے اسکرین کی جانب دیکھا جہاں غیر شناسا نمبر تھا۔ پھر کال کاٹ دی گئی کہ اس میٹنگ سے زیادہ ضروری کچھ نہیں تھا۔ میرے خیال میں ہمیں اب اسے جیب میں فون ڈالتے دیکھ کر میجر عبید اللہ نے بات شروع کرنی چاہی تھی، لیکن طارق کا فون پھر سے بجنے لگا۔ کون ہے یار؟ طارق پیچ و تاب کھاتا پھر سیل فون جیب سے نکالنے لگا۔ کال کاٹ کر اس نے فون سائلنٹ پر ڈال دیا۔ طارق، اگر کوئی ضروری کال ہے تو آپ کال سن لیں۔ میجر عبید اللہ نے اس کی جانب دیکھا۔ نہیں سر، پتہ نہیں کس کا فون ہے، انجان نمبر ہے۔ آپ کہیے کیا کہہ رہے تھے؟ طارق کے لہجے میں اب بھی شرمندگی تھی۔ میجر عبید اللہ کچھ کہہ رہے تھے۔ طارق بغور انہیں سن رہا تھا۔ جب اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا،
اس کے فون میں 2 سمز تھیں۔ سم 1 کا نمبر سب کے پاس تھا۔ ٹیم ممبرز، گھر والے، بیوی بچے اور رشتہ دار اسی نمبر پر کال کیا کرتے تھے، جبکہ دوسری سم طارق نے چند دن قبل ہی لی تھی، جس کا نمبر صرف ظاہر کو معلوم تھا، کیونکہ سم نکلواتے وقت ظاہر اس کے ساتھ تھا۔ کچھ منٹ پہلے جو کال طارق کو موصول ہوئی وہ نئی سم پر آ رہی تھی اور نمبر لینڈ لائن کا تھا۔ تو یہ کال کس کی ہو سکتی تھی؟ کیا ظاہر کی؟ لیکن وہ سم 1 پر بھی تو کال کر سکتا تھا، تو پھر سم 2 پر کال کیوں؟ کچھ تو عجیب تھا۔ طارق ایک دم چونکا، فوراً جیب سے موبائل نکالا۔ آئی ایم سوری سر، مجھے ایک ارجنٹ کال کرنی ہے، 1 منٹ پلیز۔ وہ بات مکمل کرتا تیزی سے باہر کو لپکا۔ فون کی اسکرین پر نگاہ دوڑائی تو 4 مسڈ کالز تھیں۔ طارق نے فوراً کال بیک کی۔ ہیلو ظاہر؟ کال ریسیو ہوتے ہی طارق نے بےتابی سے اسے پکارا۔ مجھے علم تھا تم مجھے پہچان لو گے، تم سے کوئی ضروری بات کرنی ہے، لیکن خیال رہے اس بات کا کسی کو علم نہ ہو کہ میں نے تم سے رابطہ کیا ہے۔ دوسری جانب سے چند لمحوں کے توقف کے بعد ظاہر کی بھاری آواز سنائی دی تھی۔ کیا بات ہے چندا، اتنی اداس اور پریشان کیوں ہو تم؟ وہ دونوں پیر سمیٹ کر گھٹنوں پر تھوڑی ٹکائے اداس سی بیٹھی تھی جب بڑی پھوپھو کمرے میں داخل ہوئی۔ دانین نے سر اٹھایا، پھر ٹانگیں سیدھی کرتی آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ کچھ نہیں پھوپھو، بس یوں ہی۔ وہ ان کی پریشانی کے خیال سے اپنے دل کی کیفیت ان پر ظاہر کرنے سے گریز برتنے لگی۔ کچھ تو ہے دانین، تم جانتی ہو تمہیں جھوٹ بولنا نہیں آتا۔ تمہارے چہرے پر لکھا ہے کہ کوئی چیز تمہیں پریشان کر رہی ہے۔ آج صبح سے دیکھ رہی ہوں تمہارے ہر انداز سے بے چینی جھلک رہی ہے۔ آج تمہاری زندگی کا بہت خاص دن ہے بیٹا۔ آج ایک نیا موڑ لے رہی ہے تمہاری زندگی۔ آج کے دن کے ہی تو سپنے دیکھتی ہے ہر لڑکی۔ ایسے خوشی کے موقع پر تمہارے چہرے پر اداسی بالکل نہیں بھا رہی۔ مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ پھپھو نے بغور اس کی روئی ہوئی آنکھوں کی جانب دیکھتے ہوئے نرمی سے پوچھا۔ پتہ نہیں پھپھو کیا ہو رہا ہے، مجھے دل بلا وجہ پریشان ہو رہا ہے، احساسات بہت عجیب سے ہو رہے ہیں۔ ایک عجیب سا خوف دل میں سرایت کر گیا ہے، جیسے کچھ ہونے والا ہے، کچھ بہت برا، بہت سا رونے کو دل چاہ رہا ہے۔ آپ جانتی ہیں جسے ماما اور بابا کے ایکسیڈنٹ میں موت ہوئی، اس دن بھی صبح سے میری یہی حالت تھی۔ چھٹی حص بار بار یہی احساس دلا رہی تھی کہ کوئی بھیانک حادثہ ہونے والا ہے، اور پھر ماما بابا چھن گئے مجھ سے۔ آج اتنے سال بعد پھر سے یہی کیفیت۔ پھپھو بہت ڈر لگ رہا ہے مجھے، میں اب کسی کو کھونا نہیں چاہتی۔ میرا دل اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ اب کسی حادثے پر میں زندہ نہیں رہ پاؤں گی۔ آپ دعا کریں پلیز کہ اب کچھ برا نہ ہو۔ آنکھوں سے آنسوں کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ وہ سسکتے ہوئے پھپھو کی گود میں منہ چھپا گئی۔ تم ایسا کیوں سوچ رہی ہو میری بچی؟ پریشان مت ہو، یہ سب تمہارا وہم ہے اور کچھ نہیں۔ شاید ماں باپ کی کمی کو شدت سے محسوس کر رہی ہو تم، تبھی یہ کیفیت ہے تمہاری۔ لیکن تم اللہ پر بھروسہ رکھو، اس سے اچھے کی امید لگاؤ گی تو وہ سب اچھا ہی کرے گا۔ اب رونا بند کرو، دیکھو چہرہ کیسے کملا کیا ہے۔ ہونے والی دلہن کو رونا سوٹ نہیں کرتا۔ ہم سب ہیں نا تمہارے اپنے۔ تم تو بہت خوش نصیب ہو دانی کہ تمہیں رخصت ہو کر کہیں اور نہیں جانا پڑ رہا۔ تم وہیں رہو گی اپنے پیاروں کے درمیان، اور تمہاری سب سے بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ عدن تم سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ ایسا ہم سفر کسی کسی کو ملتا ہے، مجھے پورا یقین ہے وہ تم پر کبھی کوئی آنچ نہیں آنے دے گا۔ اس کے ہوتے ہوئے تمہارے ساتھ کچھ برا نہیں ہو سکتا۔ بلا وجہ کے ڈر نکال دو اپنے ذہن سے۔ پھپھو نے اس کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیرتے ہوئے اس کے ہر ڈر اور خوف کو زائل کرنا چاہا۔ ان کے ہاتھوں کی نرمی سے دانین دھیرے دھیرے پرسکون ہونے لگی۔ وہ خاموشی کی چادر اوڑھے آنکھیں موندے کتنے ہی پل ان کی انگلیوں کی نرماہٹ محسوس کرتی رہی۔ سارا سامان رکھ لیا تھا بیگ میں؟ تھوڑی دیر تک تم لوگوں نے پارلر کے لیے روانہ ہونا ہے۔ پھپھو نے اس کا دھیان بٹانے کی کوشش کی۔ جی رکھ لیا ہے۔ میرے ساتھ کون جائے گا پارلر؟ دانین اب بھی ان کی گود میں سر رکھے لیٹی تھی۔ سمیہ اور کومل کو تو جانا ہی ہے کیونکہ ان کی منگنی کی تقریب بھی آج ہی ہے۔ ساتھ میں شاید روزینہ بھابھی بھی جائیں گی۔ پھپھو کو جو علم تھا انہوں نے بتا دیا۔ پارلر کون ڈراپ کرے گا ہمیں؟
دانین اپنے ہاتھوں کی جانب دیکھتی ایک اور سوال کر گئی۔ تیمور ہی جائے گا؟ ویسے تو ارسل کو ہی جانا تھا، لیکن سمیہ نے اس کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا کہ وہ بہت تنگ کرتا ہے سمیہ کو۔ شرارتیں کرتے وقت یہ بھی خیال نہیں کرتا کہ سامنے کوئی بڑا موجود ہے، اس لیے یہ ذمہ داری تیمور نے اٹھا لی ہے۔ بڑی پھپھو کے لہجے میں شگفتگی تھی۔ دانین کے لب ہلکی سی مسکراہٹ میں ڈھلے۔ اچھا دانین، تم کچھ دیر آرام کر لو، ورنہ بعد میں رسموں کے دوران بیٹھ کر تھک جاؤ گی۔ بلکہ ایسا کرو، ابھی سو جاؤ، تیمور آئے گا تو تمہیں جگا دوں گی، جب تک میں ذرا باہر کچھ کام نمٹا لوں۔ پھپھو کی بات پر وہ اس بات میں سر ہلاتی اٹھ گئی۔ پھپھو نے محبت سے اس کی پیشانی چومی، پھر کمرے سے باہر نکل گئیں۔ ہاں جی دولہا بھائی، کیا ہو رہا ہے؟ عدن لاؤنج میں صوفے پر ٹکا سیل فون پر مصروف تھا جب زید اس کے برابر آ پہنچا۔ کچھ نہیں، آفس سے متعلق کچھ کام تھا، اس سلسلے میں ایک کولیگ سے بات کر رہا تھا۔ عدن نے تیزی سے میسج ٹائپ کرتے ہوئے جواب دیا۔ اف، آج بھی آفس ورک؟ بھائی آج آپ کی شادی ہے؟ زید نے آنکھیں پھیلا کر اسے ساتھ ہی یاد دہانی کروائی۔ مجھے یاد ہے چھوٹے، لیکن آفس کا کام بھی تو ضروری ہے۔ چھٹیوں کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں آفس کی طرف سے بالکل ہی لاپرواہ ہو جاؤں۔ عدن اب بھی سیل فون پر ہی مصروف تھا۔ زید نے منہ بسورا۔ یہاں کب چلنا ہے ہم نے سیلون؟ ارسل نے لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے اونچی آواز میں دعائی دی۔ تمہیں اتنی بے چینی کیوں ہو رہی ہے بھائی؟ زید نے حیرت سے اسے دیکھا۔ عدن نے بھی سیل فون سامنے ٹیبل پر رکھتے ہوئے ارسل کے چہرے پر نگاہ دوڑائی۔ ارے آج میری آدھی شادی ہے بھائی، آج ہی تو بے چینی کا دن ہے۔ ارسل دھپ سے آ کر زید پر گرا۔ کمینے، دور ہٹو مجھ سے، میری ٹانگیں توڑو گے کیا؟ زید چلایا، ساتھ ہی ٹانگوں پر بڑی شان سے بھرا جوان ارسل کو دھکا دیا۔ میری تو کوئی عزت ہی نہیں ہے۔ ارسل نے منہ بسورا، پھر دوسرے صوفے پر ٹک گیا۔ یہ آدھی شادی سے کیا مراد ہے تمہاری ارسل؟ عدن نے خشمگی نگاہوں سے ارسل کو گھورا۔ اوہو، آپ کو ابھی تک آدھی شادی کا ہی نہیں پتا عدن بھائی؟ دیکھیں، آپ کا نکاح تو پہلے ہی ہو چکا ہے، آج رخصتی بھی ہو جائے گی، لیکن میری اور زید کی تو آج بس منگنی ہے، اور منگنی آدھی شادی ہی تو ہوتی ہے۔ ارسل نے مدبرانہ انداز اپنایا۔ عدن نے اس کی بیتو کی بات پر کچھ کہنے کا ارادہ ترک کیا اور سر جھٹک کر واپس موبائل میں مصروف ہو گیا۔ میری بات کا جواب نہیں دیا آپ دونوں نے، اتنے پرسکون کیوں بیٹھے ہیں؟ سیلون نہیں جانا کیا؟ ارسل نے اپنا سوال دہرایا۔ کیوں، تمہیں سیلون جا کر کیا کرنا ہے؟ شادی عدن بھائی کی ہے تو بس وہی جائیں گے، تمہارا بھی وقت نہیں ہے؟ زید نے بے نیازی سے جواب دیا۔ یہ ظلم نہ کر ظالمہ، مجھے بھی سیلون جانا ہے تاکہ آج کے فنکشن میں میں ٹپ ٹاپ دکھائی دوں، اور سمیہ چھٹ سے انگوٹھی پہنانے کے لیے اپنا ہاتھ آگے کر دے، ورنہ میری ایسی سڑی سی شکل دیکھ کر کہیں انکار ہی نہ ہو جائے اس کی طرف سے۔ ارسل نے فوراً وجہ بیان کی۔ تم بھی سیلون جاؤ گے تو شادی کے انتظامات کون دیکھے گا؟ ویسے بھی تمہاری شکل کی وجہ سے چاہے سمیہ انکار کرے نہ کرے، لیکن تمہاری حرکتیں اسے انکار کرنے پر ضرور مجبور کر دیں گی۔ زید نے اس کی عزت افزائی کرنا اپنا فرض سمجھا۔ اب ایسی بھی بات نہیں ہے بڈی، اچھا خاصا ہینڈسم ہے تمہارا بھائی، لڑکیاں مرتی ہیں مجھ پر۔ ارسل نے فرضی کالر جھاڑے۔ جو لڑکیاں تم پر مرتی ہیں انہیں واقعی مر ہی جانا چاہیے۔ زید نے ناک سے مکھی اڑائی۔ زید کے بچے تم! ارسل داد پیس اس کی جانب بڑھ ہی رہا تھا جب ڈور بیل سنائی دی۔ ارسل کے قدم تھمے۔ جاؤ دیکھ کر آؤ کون ہے باہر۔ زید نے ٹانگ پر ٹانگ چڑھاتے ہوئے حکمیہ لہجہ اختیار کیا۔ تمہارا ملازم نہیں ہوں میں، خود جاؤ، ارسل نے صاف جواب دیا۔ تمہارا ہونے والا بہنوئی ہوں میں، میرا حکم مانو گے تو تمہاری بہن کو خوش رکھوں گا، ورنہ… زید نے وارننگ دیتے ہوئے بات ادھوری چھوڑی، آنکھوں میں شرارت ناشئی تھی۔ تمہیں تو میں بتاتا ہوں آ کر، رکنا ہے نہ یہیں تم۔ بار بار بجتی بیل پر ارسل اسے دھمکی دیتا باہر کی جانب لپکا۔ عدن بھائی، آپ کے لیے ڈاک آئی ہے۔ چند لمحوں بعد ارسل واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں خاکی لفافہ تھا۔ عدن چونکا۔ اس کے لیے ڈاک؟ یہ بھلا کس نے بھیجی؟ کیا ہے اس میں؟ عدن نے سوالیہ نگاہیں ارسل کے چہرے پر جمائیں۔ معلوم نہیں، ہو سکتا ہے دانین نے آپ کے لیے لو لیٹر بھیجا ہو۔ کتنے دن سے ملاقات نہیں ہوئی آپ دونوں کی۔
बात करने का मौका भी नहीं मिल रहा, तो उसने सोचा होगा क्यों ना सैया जी को चिट्ठी लिखी जाए। अदन को लिफाफा थमाते हुए अरसल ने शरारती लहजा अपनाया। अदन उसे फ़कत घूर कर रह गया, फिर लिफाफा पकड़ कर उठ खड़ा हुआ। अदन भाई यहीं खोले ना। अरसल ने उसे कमरे की जानिब बढ़ते देखा तो बेसाख्तगी में कह गया, बहुत शुक्रिया मशवरे का। अदन संजीदा लहजे में कहता हुआ ऊपर की जानिब बढ़ा। वो जानबूझकर संजीदगी का खौल चढ़ाए हुए था, वरना अरसल शरारतों से कभी बाज न आता। अदन की बात पर अरसल मुंह बसूर कर रह गया। चिट्ठी आई है चिट्ठी आई है। कुछ ही देर बाद अरसल ऊंची आवाज़ में गा रहा था। मकसद अदन को सुनाना ही था। अदन मुस्कुराहट छुपाता कमरे में गायब हो गया, जबकि लाउंज में दाखिल होती समन ने लबों पर शातिराना मुस्कुराहट लिए उसे लिफाफा थाम कर कमरे में जाते देखा था। जी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कैसे लगी आपको आज की ये एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी, तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नए एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। चिल्ड्रन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।